السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آن لائن اردو سبق میں آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے سبق نمبر 25۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاف ہا زبر کہ، نون علی جبر نا، کہنا، الف یا، کاف ایک، میم یا ہے، میم یا زیر میں، واو یا زیر وے، میں وے، ہا الف زبر ہا، کاف میم زیر کم، ہا کم، الف مدہ آ ہے، سین، آس، میم الف زبر ما، آسمان، نون موقوف رہے گا، آسمان، مالی، میوے، لایا، بیس سیب لایا، دس انار لایا، تیس لیچی لایا، بارہ کیلے لایا، لال پیلے لایا، پیر پر میل ہے، وہ ایک بیل ہے، خدا ایک ہے، اس کا کہنا مان، وہی جلاتا ہے، وہی مارتا ہے، اسی کی زمین ہے، اسی کا آسمان ہے، وہی مالک ہے، وہی حاکم ہے، اسی سے ڈر، کسی سے نہ ڈر۔ میم الف زبر ما، لام یا زیر لی، مالی، میم یا زیر میں، واو یا زیر وے، میوے، لام علی زبر لا، یا علی زبر یا، الف زبر یا، لایا، مالی، میوے، لایا، بایا ہے، بایا زیر بی، سین موقوف رہے گا، بیس، سین یا با ہے، سیب، لام علی زبر لا، یا علی زبر یا، لایا، دال سین زبر دس، حمزہ زبر آ، نون علی زبر نا، را موقوف، انار، لام علی زبر لا، یا علی زبر یا، لایا، تایا زیر تی، سین ہے تیس، لام یا جے لی، چایا جے چی، لیچی، لام الف زبر لا، یا الف زبر یا، لا یا، با الف زبر با، را ہا زبر رہ، بارہ، کاف یا زیر کے، کاف یا زیر کے، لام یا زیر لے، کے لے، لام الف زبر لا، یا الف زبر یا، لایا، لام الف زبر لا، یہ لام ہے موقوف رہے گا، لال، پا یا زیر پی، لام یا زیر لے، پی لے، لام الف زبر لا، یا الف زبر یا، لایا، یا را ہے پیر، پا را سے ملے گا، پر، میم یا سے میں، لام میل، پیر پر میل، یا ہا یا زیر ہے، پیر پر میل ہے، واو ہا سے، واو ہا زبر وہ، الف یا سے ملے گا اے، کاف ایک، وہ ایک، با یا سے ملے گا بے، علام ہے بیل، ہا یا زیر ہے، وہ ایک بیل ہے، خا کے اوپر پیش ہے خو، دار الجبر دا، خدا، الف یا کاف ایک، ہا یا زیر ہے ایک ہے، خدا ایک ہے، الف سین سے ملے گا اس، کاف الف، کاف الف کے ساتھ ہے کا، اس کا، کاف ہا سے ملے گا کہ، نون علی ورنہ کہنا، میم علی رما، نون مان، اس کا کہنا مان، واو زبر وا، ہا یا زیر ہی، وہی، دیکھو جیم کے نیچے جیر ہے جی، لام علی زبر لا، جیلا، تا علی زبر تا، جیلاتا، ہا یا زیر ہے جیلاتا ہے، واو زبر وا، ہا یا زیر ہی، وہی، میم علی زبر ما، را، مار، وہی مار، تالیتا، وہی مارتا، حاضر ہے، وہی مارتا ہے، الف کے اوپر پیش دے کے بولنا، الف پیش او، سینیا جر سی، اسی، کاف یا جر کی، اسی کی، زا، میم یا، نون، زمین، حاضر ہے، زمین ہے،
उसी का आसमान है।